नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा आज का मौजू करामत और मोजज़ात के बारे में। क्या कुरान पाक में नबूवत के बाद मोजज़ात नहीं हो सकते, करामत नहीं हो सकती किसी के साथ भी? अल्लाह पाक ये अपना करम जो है ये किसी को अता नहीं कर सकता। कुरान पाक इस बारे में क्या कहता है, अहादीस इस बारे में क्या कहती है? इस बारे में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब ने हमें बहुत तफसील के साथ ये चीजें समझाई हैं। करामत और मोजज़े का फर्क भी हमें बताया है। इन तमाम बातों पर हम गुफ्तगू करेंगे और हम जो दूसरे फिरके के उलमा हैं उनके बयानात भी सुनेंगे कि वो अपने बुजुर्गों की करामत को किस तरह से बयान करते हैं, और वो करामतें जो कि नाकाबिले यकीन है और कुछ शरीयत के खिलाफ भी है। आइए सबसे पहले वो वीडियो देखते हैं जिसमें मुख्तलिफ उलमाए कराम जो हैं वो अपने बुजुर्गों की करामतों को बयान कर रहे हैं। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। आइए वीडियो देखते हैं। शेख अब्दुल कादिर जिलानी को कुछ लोग मिलने के लिए आए, तो जब उनके पास पहुंचे तो उनका एक जो गुलाम था उसने लोटा जो रखा तो लोटे की टूटी किबला की तरफ नहीं की। तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक सरकार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इस पर मलाल हुआ, तो आपने जलाल से उसकी तरफ देखा तो वो आपकी निगाह की ताब ना लाते हुए जाँ बहक हो गया। हजरत शाह नक्शबंद बुखारी अलैहि रहमा नक्शबंदियों के इमाम हैं। आप काबुल में तशरीफ लाए तो बादशाह के घर में काम करने वाली एक खातून आपसे रूहानी निस्बत कायम कर लेती है। जो उसकी हम मनसब थी उन्होंने उससे हसद किया और बादशाह के घर का जेवर चोरी करके उस पर इल्जाम धर दिया और गवाहियां भी दे दी। बादशाह को बड़ा गुस्सा आया। उसने कोई बात सुने बगैर कहा कि इसको ले जाओ और महल की छत से ऊपर गिरा दो। खैर उसको छत पे ले गए। जब फेंकने लगे तो उसके दिल में ख्याल आया, वो किसी ने बताया था कि औखे वेले बुजुर्ग काम आते हैं, तो इससे बढ़कर औखा वेला हो क्या सकता है। तो उसने बुखारे की तरफ मुंह करके कहा, शैअन लिल्लाह चू गदाए मुस्तमंद अल मदद खाहम ज़ शाह नक्शबंद। और इतने में जल्लाद ने पीछे से धक्का दे दिया। जब वो नीचे गई तो हजरत शाह नक्शबंद बुखारी ने पकड़ के आराम से जमीन पर रख दिया। तो हैरतज़दा होगी, हजरत आप कब आए थे? कहा तू आज चबारा आमदी मन आज बुखारा आमदम। तू चबारे से चल पड़ी थी, मैं बुखारे से चल। हजरत अबुल हसन खरकानी एक बुजुर्ग गुजरे, ये हजरत बायजीद बुस्तामी के सजादा नशीन थे। इतने बड़े आदमी थे, अपना जुब्बा दिया महमूद गजनवी को। जब मुश्किल आई तो दुआ मांगना आगे रख के, अल्लाह फतह दे देगा। तो महमूद कहते हैं जब सोमनाथ के मंदिर नहीं फतह हो रहे थे तो मैंने बाबे का जुब्बा सामने रख के दुआ की तो अल्लाह ने मुझे फतह दे दी। कहते हैं बाबा जी रात ख्वाब में मिले तो कहने लगे तूने क्या कीमत डाली मेरे जुब्बे की? कहा हुजूर क्या मतलब? फरमाने लगे तो मेरा जुब्बा सामने रख के दुआ करता कि या अल्लाह हिंदुस्तान के सारे काफिर मुसलमान हो जाए तो अल्लाह ने तौफीक ईमान दे देनी। ये तूने क्या दुआ? दाता हुजूर कश्फुल महजूब में लिखते हैं ये फिक्रे उनकी जुबान से तब अदा हुए जब उस दरख्त के नीचे थे जिसके ऊपर मैं चढ़ा हुआ था। आप फरमाते खुदा की इज्जत व अजमत की कसम, पूरा दरख्त, उसकी टहनियां, उसका तना, उसकी जड़ें भी सोने की हो गई। सारा, हाँ सारे सोने का हो गया। अब वो जो है ना वो मट्टी उठाने के लिए नीचे हुआ, तो नीचे देखा तो जमीन सोने की जमीन सोने की है। ये क्या हुआ? दाएं देखा तो सोना, बाएं देखा तो सोना, आगे देखा तो सोना, पीछे देखा तो सोना। अब बाबा जी ने काम किया था, क्यों नहीं मिट्टी दिया टेमा फड़ान दिया और कहता हूँ कहाँ से पकड़ाऊं, मट्टी है ही नहीं, जहां तक नजर जाती सोना ही सोना है। जी नाज़रीन, आपने वीडियो देखी, आपने मुख्तलिफ उलमाए कराम, ये ज्यादातर बरेलवी उलमा हैं जो कि अपने बुजुर्गों की करामतें जो हैं वो बयान करते हैं। ये वो करामतें हैं जो नाकाबिले यकीन है, मानने में नहीं आती हैं। ये अपने बुजुर्गों से ही इन चीजों को मंसूब करते हैं। अब हम दूसरी वीडियो देखते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की कि उन्होंने इसका जिक्र किस तरह से किया है, किस तरह से करामत और मोजज़े को बयान किया है। इन तमाम बातों की तफसील हम इस वीडियो में सुनते हैं, उसके बाद इस पर बात करेंगे। तो आइए मिर्जा साहब को सुनते हैं कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। करामत तो क़यामत तक जारी है, लेकिन मसला ये है कि एक फिरका जब करामत को क्लेम करता है ना किसी बुजुर्ग के हक में, तो दूसरा फिरके वाला उसे फ्रॉड मानता है। मिसाल के तौर पर देवबंद मदरसा जो बनाया गया, इसके बारे में देवबंदियों का क्लेम है, बाकायदा किताबों के अंदर उन्होंने लिखा है
کہ نبی علیہ السلام نے رات کو دیوبند کے ایک بزرگ کے خواب میں آئے اور انہوں نے زمین پر لکیریں کھینچی اور فرمایا یہاں مدرسہ دیوبند جو ہے تعمیر کیا جائے. اور صبح کے وقت وہاں پہ لائنیں موجود تھیں. نبی علیہ السلام نے جو وضو کیا اس کا پانی بھی وہاں پہ موجود تھا. تو دیوبند مدرسہ وہاں پر بنایا گیا. اس سے بڑی تو کوئی کرامت ہو نہیں سکتی نا. تو بریلویوں کو بتائیں, وہ کہیں گے یہ سب فراڈ ہے. اسی طریقے سے بریلویوں کا یہ کلیم ہے کہ جب احمد بریلوی صاحب روزہ رسول پر حاضر ہوئے اور انہوں نے وہ نعت کا مقطع لکھا, کوئی تیری بات, کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا, تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو احمد بریلوی صاحب کی حالت زار پر ترس آیا اور آپ قبر انور سے باہر نکلے اور انہیں سینے سے لگا لیا. خواب میں نہیں, بیداری میں. تو دیوبندیوں سے ذرا منوا کے بتائیں, کیونکہ اگر وہ یہ بات مان لیں گے تو پھر تو احمد بریلوی کے فرقے کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا. اس سے بڑی تو پلانٹ ارتھ پہ کوئی کرامت ہی نہیں ہو سکتی نا کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کا اکرام فرمائے. کرامت کیا ہے؟ اللہ کا کسی پر کرم ہونا, اللہ کا کسی کی عزت افزائی کرنا. آپ تو کرامت صرف اس کو سمجھتے ہیں نا, کوئی شخص شوبدہ کر کے دکھا دے. میں سمجھتا ہوں اس سے بڑی کوئی کرامت ہی نہیں کسی کے حق میں, اور یقیناً آپ بھی اسے سیکنڈ کریں گے تمام مسلمان, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر شفقت اس پر ہو, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے انڈورس کرتے ہیں. اس سے بڑی تو کوئی اللہ تعالیٰ کی کرامت کسی شخص کے اوپر نہیں ہو سکتی. تو کیا بریلوی دیوبندی ایک دوسروں کے بزرگوں کے حق میں ہونے والی کرامتیں مانیں گے؟ کبھی بھی نہیں مانیں گے. تو ہم کب کہہ رہے ہیں کرامتیں ختم ہو گئی ہیں؟ اگر آپ میں سننے کا حوصلہ ہے تو میرا یہ کلیم ہے کہ ہمارا جو پلیٹ فارم ہے یہ اس وقت دنیا میں, اگر اللہ تعالیٰ کی چند بڑی کرامات میں سے کوئی کرامت آپ نے دیکھنی ہے جو اپنے بندوں پر کی گئی ہے, تو ہمارا یہ پلیٹ فارم ہے. اب آ جائیں اس کرامت کی طرف جو فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے والی کرامت ہے. جس طرح کے انبیاء کرام علیہ السلام کے حق میں اللہ تعالیٰ کی وہ کرامتیں ہوتی ہیں, ان کے لیے ہم معجزے کا لفظ استعمال کرتے ہیں. معجزہ کی ٹرم قرآن و سنت میں نہیں آئی ہے, یہ علم الکلام کی ایک ٹرم ہے. قرآن و سنت میں معجزے کے لیے جو ٹرم آئی ہے وہ آئی ہے آیتن, یا وقف کریں گے تو آیا. تو جو یہ آیا ہے اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں جنہیں ہم معجزہ کہتے ہیں, عقل کو عاجز کر دینے والی چیزیں, جس طرح موسیٰ علیہ السلام کا عصا کو پھینکنا اور وہ اژدہا بن جانا, عیسیٰ ابن مریم کا اللہ کے اذن سے مردوں کو زندہ کر دینا, اور جو اندھے ہیں انہیں اللہ کے اذن سے بینائی دے دینا, اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا کی برکت سے بارش کا نازل ہونا, آپ کی مبارک انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری ہونا. اس قسم کی جتنی بھی کرامات جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر کی, جنہیں ہم معجزہ کہتے ہیں یا قرآن و سنت کی ٹرم میں آیتن کہتے ہیں, آیات ہیں, اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں, تو وہ تو الحمدللہ انبیاء کرام علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی, اور جب اللہ تعالیٰ نے چاہا ان سے ظہور ہوا. اس کا انکار کرنے والا تو کافر ہے, گمراہ نہیں ہے, بدعتی نہیں ہے, کافر ہے. عیسیٰ ابن مریم کا بغیر باپ کے پیدا ہونا یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ تھا. یہی معجزات جب غیر انبیاء سے ظاہر ہوتے ہیں تو ہم انہیں کرامت کہتے ہیں. وہی جو آیتن ہے, نشانی اللہ تعالیٰ کی, جب غیر انبیاء کے اوپر ظاہر ہوتی ہے تو اس کے لیے کرامت کی ٹرم استعمال ہوتی ہے. اور اسی طرح کا نظر کا جو دھوکہ ہے, جب وہ کسی کافر سے ظاہر ہوتا ہے اسے استدراج کہا جاتا ہے, الوژن کہہ لیں, نظر کا دھوکہ کہہ لیں, استدراج. جس طرح کہ موسیٰ علیہ السلام کے مخالفین جو جادوگر تھے, انہوں نے جو رسیاں پھینکی تو اس وقت تو پبلک کی مت تو انہوں نے مار دی نا وقتی طور پر. وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزہ غالب ہوا, ادروائز تو انہوں نے بھی وہی کچھ کر کے دکھا دیا جو موسیٰ علیہ السلام کر رہے تھے. لیکن اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو غلبہ دیا کہ ان کی لاٹھی سے جو اژدہا بنا وہ سارے ان سانپوں کو, جو سانپ نظر آ رہے تھے حقیقتاً نہیں تھے, کیونکہ سورہ حج میں ہے کہ کوئی ایک مکھی بھی نہیں بنا سکتا, وہ رسیاں سانپ نظر آئیں نظر کے دھوکے کی وجہ سے. موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں قرآن میں ہے کہ وہ بھی خوف کھا گئے کہ یہ کیا ہوا,
یہی کچھ تو میں نے کر کے دکھانا تھا. اب انہیں تو نہیں پتا تھا کہ اس کے بعد اللہ نے کیا ڈیسیژن کرنا ہے کہ وہ اژدہا جو ہے وہ ان ساری رسیوں کو کھا جائے گا. تو اسے استدراج کہا جاتا ہے. تو یہ کرامت ہو، استدراج ہو، یہ تو قیامت تک ظاہر ہے جاری ہے. اللہ تعالیٰ جب چاہتا ہے اپنے بندوں کے ذریعے اس کا ظہور فرما دیتا ہے. الحمدللہ نبی الاسلام کے صحابہ کرام کے اوپر کرامات والا معاملہ ہوا، تابعین کے اوپر ہوا، تبع تابعین کے اوپر ہوا، قیامت تک یہ سلسلہ جاری ہے. لیکن ہمارا جو اہل بدعت سے اختلاف ہے وہ یہ ہے کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ کچھ کر کے کوئی دکھا سکتا ہے. تو بھائی کوئی کچھ نہیں کر کے دکھا سکتا. یہ اللہ تعالیٰ جب چاہتا ہے کسی کے لیے اس چیز کو ظاہر فرما دیتا ہے. کسی پر اللہ تعالیٰ کا کرم ہو جاتا ہے، اسے کہا جاتا ہے کرامت، اللہ کا کرم ہونا. یہی آپ کے بابوں کی سٹوریاں تو وہ ہم اس لیے نہیں مانتے ہیں کہ بھائی وہ سٹوریاں جھوٹی کہانی ہیں. آپ بزرگوں کے بارے میں کلیم کرتے تھے کہ راوی کے پل کے اوپر آ کے وہ بم پکڑتے تھے 1965 میں. آپ انڈیا چلے جائیں، انہوں نے بھی اپنی دیویوں کے پکڑے ہوئے بم جو ہیں وہ میوزیم کے اندر سٹور کیے ہیں. وہ دکھاتے ہیں، وہ کہتے ہیں دیکھیں 65 میں جب پاکستان نے بم پھینکے تو ہمارے بزرگان دین نے آگے پکڑ لیے. تو مانے نا. اور پھر مجھے بتائیے کہ 1965 میں آپ نے کہا کہ علی اجویری صاحب راوی کے پل پہ آ کے جو ہے وہ بم کیچ کرتے تھے. ایک بندہ قبر سے نکل کے اتنی دور ڈائیو لگاتا ہے اور وہ بم کیچ کر لیتا ہے. اور جب اس کے مزار کے اوپر بم پھاڑ کے جاتے ہیں 65 لوگ شہید ہوتے ہیں. اس وقت بابے کے ہاتھوں میں کیچ پکڑاتے ہیں، وہ اس سے ڈراپ ہو جاتا ہے. وہ بابا جو کل تک ڈائیو لگا کے اتنی دور سے پلوں سے جا کے کیچ پکڑتا تھا، جب اس کو سمپل ہاتھ میں کیچ دیا گیا تو وہ ڈراپ ہو گیا. کیوں؟ اب ریٹائرمنٹ لے لیے بابوں نے. یہ سب جھوٹ ہے بھائی، ایسے نہیں ہوتا. صحابہ کرام کو اتنی قربانیوں سے جنگ یرموک، قادسیہ جو ہے وہ جیتنی پڑی. آپ کا کوئی بابا چلا جاتا تو نگاہ مار کے سب کچھ کر دیتا. آپ کے بابے جی نگاہ مار کے مریدوں کو جلا کے راکھ کر دیتے ہیں لوٹے کی ٹوٹی سیدھی نہ ہونے کے اوپر. ہم ایسے بزرگوں کو کیسے رسول اللہ کا امتی مان لیں کہ بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ انس بن مالک کہتے ہیں میں 10 سال تک حضور کے ساتھ رہا. میری عمر 10 سال تھی اور میری والدہ ام سنیم چھوڑ گئی نبی الاسلام کی خدمت میں. میں نبی الاسلام کو وضو کرواتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کے چھوٹے موٹے کام کر دیتا تھا. آپ مجھے کئی بار کام کے لیے بھیجتے لیکن میں بچوں میں کھیلنا شروع کر دیتا، بھول جاتا. لیکن 10 سالوں میں نبی الاسلام نے کبھی مجھے ڈانٹا نہیں، کبھی یہ نہیں کہا کہ تو نے یہ کیوں کیا، اور نہ کبھی یہ کہا کہ یہ کیوں نہیں کیا. یہ حدیث بخاری مسلم میں. اب اس نبی کا ماننے والا ایک بابا بقول تمہارے عبد القادر جیلانی، وہ ہم تو کہتے ہیں عبد القادر جیلانی تو قیامت والے دن تمہارا گریبان پکڑیں گے کہ میری طرف جھوٹی باتیں منسوب کی. لیکن چونکہ ان کا دعویٰ ہے تو تمہارا بابا ایک مرید کو قبلہ رخ ٹوٹی لوٹے کی نہ کرنے کی وجہ سے نگاہ مار کے قتل کر رہا ہے. تو ہم تو ایسے شخص کو نبی الاسلام کا امتی یا ولی اللہ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. یہ تو نبی الاسلام کے طریقے کے اوپر ہی نہیں ہے. ان کا یہی دعویٰ تھا نا کہ بزرگان دین سنت پہ چلتے ہیں. تو یہ کون سی سنت ہے؟ لوٹے کی ٹوٹی کو قبلہ رخ رکھنا زیادہ سے زیادہ کوئی اپنا ذاتی شغف کہہ سکتا ہے، نہ یہ کوئی آیت ہے نہ کوئی حدیث ہے. اور دوسرا کیا ایک مستحب کام جسے آپ مستحب کہتے ہیں، فرض اور واجب بھی نہیں کہتے، اس کے چھوڑنے کے اوپر کیا اللہ اور اس کے رسول نے کبھی گرفت کی ہے؟ کسی کو قتل کرنا تو قرآن حکیم میں واضح ہے، سورہ المائدہ کی آیت نمبر 32 میں کہ 2 استثناء ہے، یا فساد فی الارض یا قتل کے بدلے قتل. اس کے سوا اگر کسی شخص نے کسی کو قتل کیا اس نے پوری انسانیت کا قتل کر دیا. تو تمہارے بقول تو عبد القادر جیلانی نے پوری انسانیت کا قتل کیا ہے. ان کے اوپر تو قتل کا مقدمہ چلنا چاہیے بقول تمہارے. اور اس سے حیران کن بات، وہ بیچارہ مرید تو اس لیے بیعت ہوا تھا عبد القادر جیلانی کا کہ وہ اپنی آخرت بچاتا. اس نے اپنی آخرت کیا بچانی تھی؟ بیچارہ وہ قتل بھی ہو گیا اور عبد القادر جیلانی کی آخرت بھی برباد کر دی، کیونکہ قتل کرنے والا مومن کو ہمیشہ کے لیے جہنم میں ہے، سورہ النساء میں آیا. تو آپ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ عبد القادر جیلانی ہمیشہ کے لیے جہنم میں چلے جائیں ایک مسلمان کو ناحق قتل کرنے کے سبب. تو یہ پوری پیری مریدی کا سسٹم بھی جو ہے کولیپس کر گیا کہ ایک مرید ہوا اس لیے تھا کہ پیر کے ساتھ لگ کے اپنی آخرت بچائے گا. وہ آخرت کیا بچاتا؟ اپنی آخرت بھی، اس کی دنیا بھی گئی، آخرت بھی گئی، اور پیر کی بھی آخرت سال لے ڈوبا. یہ کرامت تو میں کہتا ہوں اس کی ہے، استدراج تو مرید کا ہے کہ خود تو دنیا سے گیا، بابے کی تو آخرت بھی برباد کر دی. خود ہو سکتا ہے آخرت میں بچ جائے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قتل کے بدلے میں اس کی مظلومیت
کا بدلہ दिलवा दे उसको, वो बेचारा बच जाए, लेकिन बाबा तो गया। और ये वो चीज है जो आप लोग फखरिया बयान करते हैं। हमारे नजदीक तो तसव्वुफ की सारी तालीमात, इवन जो इन्होंने कुरान और हदीस भी कोट किए हुए हैं ना, वो भी उन्होंने आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट करके अपनी मर्जी के रिजल्ट निकाले हुए। हम तो इनकी किताबों से कुरान और हदीस की तशरीह भी पढ़ने के हक में नहीं है, क्योंकि इन्होंने बिल्कुल उसको भी बिगाड़ के पेश किया। तो करामत को हम मानते हैं, क़यामत तक जारी है। हमें इख्तलाफ ये कि जो आपने मा फौकुल फितरत, जो फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर को तोड़ने वाले वाकयात अपने बुजुर्गों के बारे में क्लेम किए हुए हैं, वो उन बुजुर्गों से साबित ही नहीं है। और माजरत के साथ अक्सर जो आपने चीजें उनसे साबित भी की हुई हैं, वो सब की सब फ्रॉड, खिलाफ शरीयत है, उनका कुरान और सुन्नत से कोई लेना देना नहीं है। यार जब आप कहेंगे कि बाहुला नक्शबंद जो है वो मुरीदनियों को कैच करता था, तू चबारे से चल पड़ी और मैं मीनारे से चल पड़ा, मैं बुखारे से चल पड़ा और तू मीनारे से चल पड़ी, और मुरीदनी को कैच करके देखे साकिब रज़ा मुस्तफाई साहब ये सुना रहे हैं, कितने जिम्मेदार आलिम है और किस किस्म का बेहुदा वाकया सुना रहे हैं करामत के नाम के ऊपर। जबकि बुखारी मुस्लिम में हमारी माँ सैयदा आयशा सलामुल्लाह अलैहा कहती हैं कि नबी इस्लाम ने कभी किसी नामहरम औरत को बैत के लिए भी हाथ नहीं लगाया। तो ये कौन से बाहुला नक्शबंद जो है वो कुरान और सुन्नत पे चल रहे थे कि वो मुरीदनियों को कैच करते थे आके? तो ये सब का सब आप लोगों का एक सारे के सारे मामलात बेहूदगी के ऊपर, फ्रॉड के ऊपर चल रहे हैं। अल्लाह ताला उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे शरीर लोगों के शर से बचाए और कुरान और सुन्नत की तालीमात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। जी तो नाजरीन, आपने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का बयान सुना। उन्होंने हमें बताया कि मौजज़ा किसको कहते हैं। मौजज़ात क्यों थे? अल्लाह पाक अपने नबियों को, अपने पैगंबरों को अता करता था। और करामत किस चीज को कहते हैं? और करामत जो है वो अल्लाह पाक अपने किन पसंदीदा बंदों को अता करता है। और करामत का सिलसिला उन्होंने कहा है कि खत्म नहीं हुआ है। करामत का सिलसिला जो है वो कयामत तक जारी रहेगा। अल्लाह पाक जिस पर चाहे अपनी करामत जो है वो जाहिर कर सकता है। करामत का मतलब है अल्लाह पाक का वो करम, अल्लाह पाक का वो फजल जो अपने बंदे पर जाहिर करता है, अता करता है उसको। आपने बुजुर्गों की बातों का भी दूसरे उलमाए कराम से सुना, उनकी करामतें सुनी, और अजीबोगरीब बातें ये लोग करते हैं कि किस तरह से हजरत अब्दुल कादिर जिलानी जो है उन्होंने अपने गुलाम की तरफ एक लोटे की टूटी जो है उसको किबला रुख ना रखने पर जलाल की नजर से देखा। मतलब कि जलाल की नजर से मतलब तो यही हुआ कि गुस्से से देखा, और वो उनकी नजरों की ताब ना ला सका और वो वहीं पर फौत हो गया। बहुत फख्र से ये बात बयान करते हैं। और मिर्जा साहब ने इस बात को किस तरह से फिर हमें हाईलाइट करके बताया, आपने ये भी सुना। इसके अलावा दूसरी बात जो है वो बात तो बिल्कुल भी शरीयत के खिलाफ है। वो जो बात है कि किस तरह से मुरीदनी जो है वो ऊपर से उसको गिराने लगे थे और नीचे से आकर फिर उनके जो मुर्शिद थे उन्होंने उसको कैच कर लिया और वो जो है उसको जिंदा सलामत ज़मीन पर उसको खड़ा कर दिया। तो मिर्ज़ा साहब ने हमें बताया कि हमारे नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बैत के लिए भी जो अपना हाथ था वो किसी औरत को नहीं देते थे, छूने नहीं देते थे। तो ये शरीयत के ख़िलाफ़ चीज़ें हैं। और ये बुजुर्ग जो हैं जो इस्लाम फैलाते थे, दीन की खिदमत करते थे, ये अगर सुन्नत और शरीयत से हटकर कोई काम करते हैं तो फिर वो अल्लाह के बंदे तो बिल्कुल भी नहीं हुए। हमारे नबी के जो मानने वाले हैं, जो उनके तालीम को आगे फैलाने वाले हैं, वो तो इस तरह बिल्कुल भी नहीं कर सकते। ये लोग अपने बुजुर्गों की फजीलत बयान करने के लिए इस कदर झूठे वाकयात बयान करते हैं, झूठी कहानियां गढ़ने लगे हैं कि इनकी समझ में ये बात ही नहीं है कि अगर हम इस तरह की कहानी बयान करेंगे तो इसका उल्टा असर हो सकता है, क्योंकि ये शरीयत के खिलाफ चीज है और ये हमारे नबी करीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ की चीजें हैं। लेना सोचे समझे कि इस बात का एंड क्या होगा, इस बात का नतीजा क्या निकलेगा, इस बात को सुनकर लोग क्या सोचेंगे, इसका मतलब क्या निकल सकता है, ये बातें सोचे बगैर जो इन्होंने कहानियां बनाई हुई हैं वो बयान करते हैं। और फिर उनका मतलब जो है एक मुसलमान मोमिन जो है वो तो जरूर गौर करके निकालता है कि ये चीज समझने में, मानने में नहीं आती है।
یہ ان بزرگوں کی کرامتیں ہیں جو کہ شریعت اور اسلام کے بالکل خلاف ہیں، اور ہمیں بہت تفصیل کے ساتھ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے اس کی تمام تفصیل بتائی۔ اس کے علاوہ آپ نے اور بھی بہت سی کرامات سنی ان کے بزرگوں کی۔ اللہ پاک ہم سب کو ہدایت عطا کرے کہ ہم سیدھا راستہ اپنائیں اور اپنے دین پر چلیں، اپنے قرآن اور حدیث پر چلیں۔ اس کے علاوہ اس طرح کی فضول باتیں، اس طرح کی فضول کہانیوں پر بالکل بھی یقین نہ کریں۔ اس طرح سے ہمارا ایمان خطرے میں رہتا ہے اور ہمیں گمراہی کا خطرہ رہتا ہے۔ ان کو سنیں ضرور تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آج کے علماء کرام کون سا دین ہے جو ہمارے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ ان کو آپ ضرور سنا کریں تاکہ آپ ہدایت حاصل کریں، اور لیکن اپنے دین پر قائم رہیں، اپنے ایمان پر قائم رہیں، اپنی نماز کی پابندی کریں اور قرآن پاک سے آپ ہر طرح کی مدد لیں۔ یہ ہمارے لیے ہدایت کا ایک سرچشمہ ہے اور ہمیں گمراہ ہونے سے بچاتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹس باکس میں جا کر بھی اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ السلام علیکم۔